واصف علی واصف صاحب کا جملہ، سچا پیار اور میٹھا گنا بیلنے میں سے گزرتا ہے. ٹھیک ہے جی، جو سچا ہے نا یاد رکھیں وہ تکلیف اٹھائے گا، یہ ہو نہیں سکتا. منافق نہیں کبھی تکلیف اٹھاتا، یاد رکھیں. منافق تو ڈیل کر لیتے ہیں، وہ تو کسی نہ کسی جگہ پہ مک جاتے ہیں. میٹھا گنا بھی ہونا نہیں جی، اس کو بیلنے میں سے ڈالا جاتا تاکہ رس نکلے اس کا. سو آپ اگر پیشن والے ہیں تو قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں. دیر از نو شارٹ کٹ. کوئی آپ میں سے صبح اٹھے تو سکرات نہیں ہو سکتا.